अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं खबरों की दुनिया यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। आज 20 जनवरी 2023 है और आज दिन है जुमअतुल मुबारक का। इस वीडियो के अंदर फ़लस्तीन से, इसराइल से ताज़ा खबरें हैं, अपडेट्स और मालूमात हैं, वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन काम 75 साल के बाद इसराइल के अंदर खूनी बगावत फूट पड़ी है। इसराइल ज़वाल पजीर है। इसराइल पर अल्लाह का गज़बनाक अज़ाब नाजिल हो रहा है। आप जानते हैं इसराइल एक काबिज़ मुल्क है जिसने फ़लस्तीनियों की ज़मीनों पर कब्ज़ा करके नाजायज़ रियासत बना रखी है और पिछले 75 सालों से निहत्ते फ़लस्तीनी मुसलमानों पर जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। आज नाज़रीन किराम इसराइल के यहूदियों को अल्लाह के गज़बनाक अज़ाब का सामना करना पड़ रहा है। इसराइल के अंदर ऐसे वाक़यात रोनमा हो रहे हैं जिससे ये वाज़ेह हो रहा है कि इसराइल ज़वाल पजीर है। इसराइल के अंदर जो मामलात हैं नाज़रीन किराम वो इस हद तक ख़राब हो रहे हैं कि अब इसराइल के अंदर जो यहूदी हैं वो आपस में एक दूसरे की जान के दुश्मन बन चुके हैं, एक दूसरे के गले काटने लगे हैं। चुनांचे नाज़रीन किराम बहुत से ऐसे वाक़यात जो इससे पहले कभी दुनिया ने नहीं देखे वो अब इसराइल के अंदर हो रहे हैं। ये नाज़रीन किराम गरीब और मसलूम और मफलूकुल हाल पसमानदा फ़लस्तीनी मुसलमानों की आहें हैं जिनकी वजह से आज इसराइल इस हद तक इस अजाब के अंदर मुब्तला हो चुका है। ये कोई मामूली बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है नाज़रीन किराम। इस वक्त मेरे सामने मुख्तलिफ खबरें हैं, वो मैं आपके सामने रखूँगा जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि कैसे इसराइल अल्लाह के अजाब का शिकार हो चुका है। नाज़रीन किराम पिछले एक महीने से इसराइल के अंदर एक नई हुकूमत वजूद में आई है जिसके बारे में इसराइल के अपने यहूदी ये कहते हैं कि यह हमारी दुश्मन है। ये हुकूमत यहूदियों की हुकूमत नहीं है, ये हुकूमत यहूदियों की जान की दुश्मन है। इस हुकूमत के बारे में फ़लस्तीनी मुसलमान कहते हैं कि ये दज्जाली हुकूमत है। नेतन्याहू जो इसराइल के 10 साल तक वज़ीर आज़म रह चुके हैं, वो दोबारा वज़ीर आज़म बने हैं इसराइल के और उनके साथ हुकूमत में पहली मरतबा 15 से ज़ायद अल्ट्रा आर्थोडॉक्स यहूदी शामिल हुए हैं। वो यहूदी नाज़रीन किराम जो बुनियादी तौर पर इसराइल के अंदर अपने सिवा दीगर यहूदियों को यहूदी ही नहीं मानते हैं। वो ये कहते हैं यहूदी वही है जो हमारी तरह का हुलिया रखे, जो हमारी तरह से इबादत करे, जो हमारी तरह के नज़रियात रखे। हमारे सिवा अगर कोई और तरीका या हुलिया अपनाता है वो यहूदी नहीं है। ये हैं अल्ट्रा आर्थोडॉक्स यहूदी। इनका नज़रिया ये है कि जब तक मस्जिद अक्सा को नहीं गिराएंगे, उसकी जगह पर यहूदियों का 3rd टेम्पल नहीं बनाएंगे, तब तक हम यहूदी अल्लाह के यहाँ मकबूल नहीं होंगे। आप जानते हैं ये जो यहूदी हैं ये इसराइल के अंदर क्यों आए हैं? ये कहते हैं कि खुदा ने हमें ये सरजमीन, ये हमारे लिए अर्ज़ मऊद है, यानी जिसका वादा तौरात के अंदर किया गया था, ये वो सरजमीन है। और इसके बारे में यहूदियों का ये नज़रिया है कि ये वो सरजमीन है जहाँ पर हमने यहूदियों के लिए इबादत गाह 3rd टेम्पल बनाना है, यानी मस्जिद अक्सा की जगह पर। बहरहाल नाज़रीन किराम ये जो दज्जाली हुकूमत है इसने इसराइल को उजाड़ डाला है, ये इसराइल के यहूदी कह रहे हैं। तिल अबीब जो इसराइल का दारुल हुकूमत है वो मैदान जंग बना हुआ है। तिल अबीब के अंदर पिछले 2 हफ्तों से हंगामे फसादात फूटे हुए हैं और नौबत यहाँ तक आ चुकी है कि यहूदी एक दूसरे की जान के दुश्मन बन गए हैं। इसराइल क्लेम करता है कि हमारे यहाँ जो आबादी है वो 90 लाख है। 9 मिलियन जो यहूदी हैं वो इसराइल के अंदर रहते हैं, ये इसराइल का दावा है। अब इनमें से 90 लाख में से नाज़रीन किराम 70 लाख से ज़ायद यहूदी, बल्कि इससे भी ज़ायद यहूदी 80 लाख के करीब यहूदी हैं जो सेकुलर हैं, जो लिबरल हैं, जो यूरोप से पकड़ पकड़ कर लाए गए हैं। यूरोप का माशरा आप जानते हैं, वहाँ बराए नाम ईसाइयत है, बराए नाम यहूदियत है। और यूरोप के अंदर जो लोग पैदा होते हैं वो ज़िना से पैदा होते हैं, ना उनकी माँ का पता, ना बाप का पता, ना उनके ख़ानदान का पता और ना ही उनका कोई हसब नसब। तो वहाँ से लाए हुए ये लोग हैं और ये दावा करते हैं कि हम तो वही यहूदी हैं जो बनी इसराइल के तसलसल से चले आ रहे हैं। बहरहाल नाज़रीन किराम अब 70-80% यहूदी जो इसराइल के अंदर हैं वो सेकुलर हैं। वो मौजूदा नेतन्याहू की हुकूमत को इसराइल का दुश्मन करार दे रही है। अब मैं आपके सामने खबरें रख रहा हूं जिससे आपको अंदाज़ा होगा ये बातें मैं मुबालगा आराई नहीं कर रहा हूं। ये इसराइल के अखबारात के अंदर नशर होने वाली जो रिपोर्टें हैं वो मैं आपके सामने रख रहा हूं। नाज़रीन किराम ये मेरे सामने हेरिटेज की रिपोर्ट है। हेरिटेज इसराइल का सबसे बड़ा अखबार है। हेरिटेज की रिपोर्ट के अंदर यह कहा गया है कि लाखों की तादाद में जो इसराइल के यहूदी हैं वो बड़ा प्रोटेस्ट, बड़ी बगावत, सिविल नाफरमानी कर रहे हैं। इसमें लिखा जा रहा है कि 10s of thousands
of protesters expected to rally against far right government's judicial overhaul on Saturday. یعنی یہ جو کل سیٹرڈے آ رہا ہے، ہفتہ آ رہا، پچھلے ہفتے بھی ہوا تھا، پچھلے ہفتے 80,000 سے 1 لاکھ یہودیوں نے تل ابیب دارالحکومت کو بند کر دیا تھا. اور آج کی خبر کے مطابق آج جو 20 جنوری کی خبر ہے اس کے مطابق ہزاروں کی تعداد میں اسرائیلی پروٹیسٹر نے یہ اتفاق کیا ہے کہ ہم نے یہ جو فار رائٹ گورنمنٹ بنی ہے، یہ جو عدالت کے اندر ریفارمز کرنے کے نام پر ہمارے اوپر سخت قوانین لانے جا رہی ہے، اس کے خلاف پروٹیسٹ کرنا ہے، بغاوت کرنی ہے. یہ اسرائیل کے اخبار ہیریٹیج کی رپورٹ ہے. اسی طرح سے ناظرین کرام، یہ میرے سامنے اسرائیل کے اخبار ہیریٹیج کے اندر ایک آرٹیکل نشر ہوا ہے جو اسرائیل کی ایک خاتون یہودی ہے اس نے لکھا ہے، اور یہ اسرائیل کے بڑے اخبار جو ہیریٹیج ہے اس میں نشر ہوا ہے. اس کا عنوان یہ ہے کہ ول نیتن یاہو بی دا پرائم منسٹر ہو لیگلائزڈ ریشزم ان اسرائیل، کہ نیتن یاہو جیسا شخص جو کہ وزیر اعظم بنا ہے اسرائیل کا، اس نے ریسزم کو اور نفرت انگیزی کو اور نسل پرستی کو اسرائیل کے اندر قانونی درجہ دے دیا ہے. اس کے اندر یہ لکھتی ہے کہ نیتن یاہوز ایگریمنٹس ود ہز فار رائٹ allies mean the rise of new Israel of state sanctioned racism. اور اس کا عنوان یہ ہے، آگے تفصیلی رپورٹ ہے اس کے اندر، اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ اسرائیل کی نیتن یاہو کی حکومت نے اپنے ساتھ ایسے یہودیوں کو ملایا ہے جو اسرائیل کے اندر نسل پرستی، شدت پسندی، نفرت انگیزی کے حامی ہیں. اور یہ خاتون رائٹر ہیں جو لکھتی ہیں کہ ایز اے جیو I am disoriented as an Ethiopian, a woman, a mother, I am outraged. یعنی اس کا مطلب یہ ہے، یہ ایک خاتون یہ کہنا چاہتی ہیں کہ میں بطور ایتھوپین ایک جیوش کے، کیونکہ ایتھوپیا سے بہت سے یہودیوں کو پکڑ کر یہاں لایا گیا تھا، میں بطور یہودی ہونے کے ایتھوپیا سے آئی ہوئی ایک عورت ہوں، ماں بھی ہوں، میں بڑی پریشان ہوں، اور میں بطور اسرائیل کے شہری ہونے کے بہت خوف زدہ ہو چکی ہوں اس حکومت سے. یہ ایک خاتون رائٹر کا یہ ایک کالم ہے، آرٹیکل ہے جو اسرائیل کے اخبار میں چھپا ہے. اسی طرح سے ناظرین کرام، میرے سامنے ایک اور جو ہیریٹیج کی رپورٹ ہے اس میں لکھا گیا ہے کہ نیتن یاہو از بریکنگ اپارٹ امریکہ اسپیشل ریلیشن شپ ود اسرائیل، کہ نیتن یاہو کی جو حکومت ہے یہ دنیا کے اندر اسرائیل کے دوستوں کو ناراض کر رہی ہے. امریکہ کے ساتھ جو ہمارے دوستانہ تعلقات ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. اور اب خبریں آ رہی ہیں کہ اسرائیل کے اندر نیتن یاہو کی حکومت اپنے خلاف ہونے والے فسادات کو، ہنگاموں کو، احتجاج کو، مظاہروں کو روکنے کے لیے پلان کر رہی ہے کہ پولیس کو اختیارات دیے جائیں اور پولیس جو ہمارے مخالفین ہیں، احتجاج کرنے والے یہودی ہیں، ان کو جیلوں میں ڈالے. یعنی ہو یہ رہا ہے کہ 80% یہودی اسرائیل کے اپنی حکومت کے خلاف بغاوت کر رہے ہیں اور حکومت ان باغیوں کو روک رہی ہے. اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ یہودیوں میں کلیش ہوگا. آپ نے ابھی ایک ہفتے پہلے ہم نے آپ کو رپورٹ دی تھی کہ یروشلم کے اندر، بیت المقدس کے اندر جو ناظرین کرام ایک موبائل کی مارکیٹ تھی، اس پر الٹرا آرتھوڈوکس یہودیوں نے حملہ کر دیا کہ وہاں پر کوشر موبائل نہیں ہے، یعنی سمارٹ فون بک رہے ہیں، کیمرے والے فون ہیں، ان پر حملہ کر دیا. تو اسرائیل کے اندر اس وقت شدید لڑائی ہے، اندرون خانہ لوگ متنفر ہو چکے ہیں. ایک رپورٹ کے مطابق جب سے نیتن یاہو کی حکومت آئی ہے، اسرائیل کے 50% لوگ ڈپریشن میں چلے گئے ہیں، ٹینشن میں چلے گئے ہیں، وہ اسرائیل کو چھوڑنا چاہتے ہیں. اور دنیا بھر سے یہودیوں کی حمایت کا، امریکہ سے، اقوام متحدہ سے، سلامتی کونسل سے اسرائیل کی حکومت کو کہا جا رہا ہے کہ تم نے اپنے ساتھ کٹر قسم کے یہودیوں کو شامل کر لیے ہیں. تو اس لیے بتایا جا رہا ہے کہ یہ بدترین خانہ جنگی اور فساد کی طرف جا رہا ہے معاملہ، اور اس سے 90 لاکھ جو اسرائیل کے یہودی ہیں وہ قتل ہو جائیں گے، ہلاک ہو جائیں گے اگر یہ معاملہ اسی طرح سے آگے بڑھتا رہا. دوسری طرف ناظرین کرام، صرف یہی نہیں بلکہ خبریں یہ ہیں کہ امریکہ، اسرائیل اور یورپ کی دوستی بھی ختم ہو سکتی ہے، کیونکہ 90 ملکوں نے اقوام متحدہ کے اندر یہ قرارداد میں حصہ ووٹ دیے ہے کہ اسرائیل نہتے فلسطینیوں پر ظلم کرتا ہے اور یہ ظلم بند نہیں کرے گا تو ہم اسرائیل کو مزید پابندیوں کی زد میں لائیں گے. آہستہ آہستہ دنیا بھر سے یہودیوں کی حمایت کم ہو رہی ہے، یہ ایک طرح سے اللہ کا عذاب ہے. اس کے علاوہ ناظرین کرام، اگر بات کریں ہم فلسطین کے مسلمانوں کے حوالے سے، تو فلسطین کے مختلف شہروں میں اسرائیل کی دہشت گرد صہیونی حکومت کے حملے جاری ہیں. جنین کے علاقے میں 2 مزید فلسطینی مسلمانوں کو گولیاں مار کر شہید کر دیا گیا ہے. جو صہیونی قابض فوجیں ہیں وہ بچوں کو بھی گرفتار کر رہی ہیں. بتایا جا رہا ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کو بھی جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے. اور اب تک رواں سال 20 دنوں کے اندر 20 فلسطینی مسلمان شہید ہو چکے ہیں، جبکہ ناظرین کرام 2000 کے قریب فلسطینی مسلمان زخمی اور گرفتار ہو چکے ہیں. فلسطینی مجاہدین نے اسرائیل کی نیتن یاہو کی حکومت سے لڑنے کا، مقابلہ کرنے کا بھی اعلان کیا ہے.
یہ اب تک کی فلسطین اور اسرائیل کے حوالے سے تازہ ڈیولپمنٹ تھی جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں. مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے خبروں کی دنیا، اسے فالو کر لیں. اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.